Assalamu alaikum. Welcome to the Hope School and College. Aaj ka hamara topic Ibadat, Roza, Fazeelat aur Maasharti Asraat hai. Roze ka mafhoom. Roze ke liye Arbi zuban mein Sawm ya Sayam ka lafz istemal hota hai, jiske lafzi maayne hai kisi kaam se ruk jana. اسلامی شریعت میں روزے سے مراد ہے صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کی نیت سے کھانے پینے اور نفسانی خواہشات سے رک جانا. روزہ ارکان اسلام کا ایک رکن اور اہم عبادت ہے جو سن 2 ہجری میں فرض ہوا. رمضان کے مہینے میں روزہ رکھنا ہر عاقل و بالغ مسلمان مرد عورت پر فرض ہے. روزہ بھی نماز اور زکاة کی طرح نہ صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر بلکہ اس سے پہلے انبیاء علیہ السلام کی جتنی امتیں گزری ہیں ان سب پر فرض تھا. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے, ترجمہ, مومنوں تم پر روزے فرض کیے گئے ہیں جس طرح تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے تاکہ تم پرہیزگار بنو. روزہ نہ رکھنے کی اجازت صرف بیماروں, مسافروں اور معذوروں کو دی گئی ہے, لیکن وہ بھی اس شرط کے ساتھ کہ جیسے ہی بیماری, سفر یا عذر ختم ہوگا تو انہیں چھوڑے ہوئے روزے قضا کرنا لازم ہوں گے. روزے کی فضیلت بیان کرتے ہوئے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ترجمہ, جس نے رمضان کے روزے ایمان اور ثواب حاصل کرنے کی نیت سے رکھے اس کے پچھلے گناہ معاف کیے جائیں گے. روزہ ایک ایسی عبادت ہے جو انسان میں اللہ تعالیٰ کی حاکمیت اور اپنی عاجزی و بندگی کا احساس پیدا کرتی ہے. روزے میں انسان کو یہ احساس ہوتا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی مرضی کے بغیر کھا پی بھی نہیں سکتا. روزہ انسان میں تقوی و پرہیزگاری کی صفت اور ضبط نفس یعنی اپنے آپ پر قابو پانے کی قوت و صلاحیت پیدا کرتا ہے. شکریہ.